حاضرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک سال نوی فراغن ام ان حدی رسول برسا ام دا اوپننگ دعا تفرغن الحاج جناب نیادی حدی رسول برسا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم ربنا فتقبل منا دعاء انك الغفور الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قنا عذاب القبر قنا عذاب الحشر قنا عذاب الفقر قنا عذاب الدين بحرمت جد الحسن والحسين وقنا عذاب الآخرة سرنا مع الأبرار اللهم يا رب العالمين اللهم اغفر للوالدي ولمن توالدا استاذي وارحمهما كما ربياني صغيرا والكبيرا واغفر اللهم جميع المؤمنين المؤمنات والمسلمين والزمات الاحياء من والاموات والبر والبحر نكاسا من مجيب الدعوات يا اللهم يا رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا دعاء انت الغفور الرحيم بحق لا اله الا الله طفيل محمد رسول الله ما شاء الله دت واسون سر امام جناب حاجي رسول بخ صاحب دان ولت نو فراغن ان مولانا هارون كرامت صاحب ام اخته د ميكروفون پلاس تو نيمه ان تلاوت القران فور تراس مولانا هارون كرامت صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان
الإمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله. یہ تھے مولانا ہارون کرامت صاحب. ابھی تو آپ نے صرف تلاوت قرآن سنی ہے, ابھی انشاءاللہ العزیز وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی میٹھی آواز میں آپ کو سنائیں گے, اور اس کے بعد میں آپ کو تقریر بھی سنائیں گے انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں اور برکت پیدا فرمائے. اب نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے میں گزارش کروں گا اپنے مؤذن سے. وہ مؤذن حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مؤذن اذان دے کر اذان سے جب فارغ ہو جاتا ہے اور اپنی جگہ سے وہ اقامت کی جگہ جاتا ہے جہاں وہ اقامت پڑھتا ہے, اتنی دیر میں مؤذن جو بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے. تو میں اپنے مؤذن کو دعوت نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے گزارش کروں گا کہ وہ آئے اور آپ سب کو, آپ ان سب کو ہمارے دلوں کو محظوظ فرمائے. جناب اشرف علی بھلائی صاحب. مانگنے کا شعور دیتے ہیں, مانگنے کا شعور دیتے ہیں, مانگنے کا شعور دیتے ہیں, جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں, جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں, مانگنے والا ہو اگر کوئی, مانگنے والا ہو اگر کوئی میرے آقا ضرور دیتے ہیں, میرے آقا ضرور دیتے ہیں, نہ بھی مانگو حضور دیتے ہیں. تو آپ پیار اور محبت سے اتنا دور دراز سے آپ سب آئے ہیں, آپ سب دل لگا کر شوق پیار اور محبت کے ساتھ نعرے کا جواب دے تاکہ قیامت کے دن ہاتھ پیر یہ انسان کی جتنے سارے جسم جو ہے جتنے جسم کے اجزاء ہیں سب قیامت کے دن گواہی دے کہ یا اللہ ہم نے ایسے فلاں فلاں موقع پر تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام پر نعرہ لگایا ہے. تو نعرہ ہے تکبیر, ایک اور زوردار نعرہ ہو جائے. اب یہ صرف گلا کو گرمانے کے لیے تھا, اب اور کیونکہ گلا گرم ہو گیا تو اب اور پرزور سے نعرہ لگائے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, جشن عید میلاد النبی, زندہ باد, جشن عید میلاد النبی, زندہ باد, مولانا ہارون کرامت صاحب. ممائز وقار, عزیزان ملت اور میرے ماں و بہن, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
آج پہلی بار شرف حاصل ہوا ہے آپ سب کے سامنے کچھ کتاب پیش کرنے کے لیے. دعا ہے کہ اللہ رب العالمین قبول فرمائے. آمین. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. قل إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العظيم. فقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلم. تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق ہیں جس نے اس کائنات کو مبعوث کیا, یعنی جس نے اس کائنات کو پیدا کیا. ہر قسم کی تعریف چھوٹا ہو یا بھی بڑا ہو صرف اور صرف اس اللہ کے لیے ہے. اللہ رب العالمین اس دنیا کو مبعوث کیا جب اس دنیا میں انسان نہیں تھا, کوئی اللہ رب العالمین سے رزق مانگنے والا نہیں تھا, پھر بھی اللہ رب العالمین رزق دینے والا تھا. جب اس دنیا میں اللہ سے کوئی مغفرت مانگنے والا نہیں تھا, کوئی اللہ سے معافی مانگنے والا نہیں تھا, پھر بھی اللہ رب العالمین معاف کرنے والا تھا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, یا رسول اللہ, مولانا خلیل عبد الرحمن صاحب زندہ باد. جی ہاں, فی الحال میں بات کر رہے تھے جب اللہ رب العالمین سے جب اس دنیا میں کوئی معافی مانگنے والا نہیں تھا, پھر بھی اللہ رب العالمین ہم سب کو معاف کرنے والا تھا. معزز سامعین کرام, اللہ رب العالمین آسمان کو بنایا, زمین کو بنایا, اس کائنات میں اللہ رب العالمین ہر چیز کو پیدا کی, ذرہ ذرہ کو پیدا کی, لیکن کون سا ایسا مخلوق ہے, کون سا ایسا چیز ہے جو اللہ رب العالمین سب سے احسن پیدا کی؟ اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں قرآن شریف میں: لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ رب العالمین حضرت انسان کو سب سے بہتر مخلوق اللہ رب العالمین بنایا, سب سے احسن مخلوق بنایا. اب اللہ رب العالمین آسمان کو بنایا, آسمان پر ستارہ لگا دیا, اللہ رب العالمین ہر چیز کو پیدا کی, مگر آپ نے فرمایا کہ سب سے بہتر مخلوق آپ نے حضرت انسان کو پیدا کی. یا اللہ, آپ نے انسان کو کیوں پیدا کی؟ اللہ تعالیٰ دوسرے مقام پر ارشاد فرماتے: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.